اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اور ہم نے انسان کو اپنے والدین سے اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیا ہے، اس کی ماں نے بڑی مشقت سے اسے پیٹ پہ اٹھائے رکھا اور بڑی مشقت سے اس کو جنا، اور اس کو اٹھائے رکھنے اور اس کے دودھ چھڑانے کی مدت 30 مہینے ہوتی ہے، یہاں تک کہ جب وہ اپنی پوری توانائی کو پہنچ گیا اور 40 سال کی عمر تک پہنچا تو وہ کہتا ہے، رب اوزینی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی ولا والدی ان عمل صالحا ترضاہ واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین، یا رب مجھے توفیق دیجئے کہ میں آپ کی اس نعمت کا شکر ادا کروں جو آپ نے مجھے اور میرے ماں باپ کو عطا فرمائی، اور ایسے نیک عمل کروں جن سے آپ راضی ہو جائیں، اور میرے لیے میری اولاد کو بھی صلاحیت دیجئے، میں آپ کے حضور توبہ کرتا ہوں اور میں فرما برداروں میں شامل ہوں۔ سورہ الاحقاف آیت نمبر 15 اور 16۔